19 رمضان को अमीर कमालात, इस्लाम के शुजा तरीन मुजाहिदों सुपर सलार और दीनो शरीयत के हमेशगी मददगार की जबीन मुबारक शक्की तरीन और खबीस तरीन इंसान की जहर आलूदा शमशेर से शिकफ्ता हुई और आपके सफ़ेद मुहसन सर के खून से खजाब हो गए। इमाम अली अलैहिस्सलाम ने पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपनी शहादत की कैफियत के बारे में कई मरतबा इरशादात समात फरमाते थे और रसूल खुदा ने अपने मुआज़ाना कलाम के ज़रिए आइंदा के तल्ख और नागवार वाक़यात के बारे में हज़रत अली अलैहिस्सलाम को आगाह कर दिया था। रिवायत में मनकूल है कि जंग खंदक में जब इमाम अली अलैहिस्सलाम कुफ्र व शिर्क के जंगजू उमरू के मुकाबले पर गए तो सर मुबारक के वस्त पर उमरू की तलवार लगने से आप अलैहिस्सलाम का सारा चेहरा और मुहसन खून से रंगीन हो गए थे। इस मौका पर पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दस्त मुबारक से इमाम अलैहिस्सलाम के सर मुबारक से खून को साफ़ किया और मरहम पट्टी की। फिर फरमाया, या अली, मैं उस दिन कहाँ हूँगा जब शक्की तरीन इंसान शमशेर सतम के साथ तेरे सर पर ज़रबत लगाएगा और सर के खून से तेरे मुहासन को गज़ाब कर देगा। माह रमज़ान के आगाज़ पर इमाम अली अलैहिस्सलाम अपनी बाबरकत ज़िंदगी की 63 बहारें देख चुके थे। इस साल भी गुज़श्ता सालों की तरह अपने बच्चों के घरों में इफ्तार पर मदूफ़ रहते थे और ग़ज़ा के 3 लक़्मों से ज़्यादा तनावल नहीं फरमाते थे। एक रात इमाम अलैहिस्सलाम के बच्चों ने कम ग़ज़ा तनावल फरमाने का सबब पूछा तो हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अब कुछ वक्त ही रह चुका है कि खुदाए मताल का अमर आन पहुँचेगा और मुझे ये बहुत पसंद है कि उस हालत में मेरा शकम खाली हो। 19 रमज़ान की रात को अपनी बेटी उम्मे कुलसूम के घर पर मेहमान थे। उस रात भी इमाम अली अलैहिस्सलाम ने अफ्तारी के वक्त 3 लक़्मों से ज़्यादा ग़ज़ा तनावल नहीं फरमाई। उम्मे कुलसूम बिन्नत अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम फरमाती हैं, 19 रमज़ान की रात वालिद ग्रामी मेरे घर पर मदऊ थे। हज़रत अली अलैहिस्सलाम के सामने एक तबक में 2 जौ की रोटियां, दूध और नमक पेश किया गया। इमाम अली अलैहिस्सलाम नमाज मगरिब की अदायगी के बाद दस्तरखान पर तशरीफ़ फरमा हुए। जब आप अलैहिस्सलाम ने ग़ज़ा को बगौर देखा तो अपने सर को अफसोस से जंबश दी और फरमाया, दूध का प्याला उठा लो और रोटी और नमक से इफ्तार फरमाया। अल्लाह ताला का शुक्र अदा करने के बाद नमाज़ो मनाजात में मशगूल हो गए। हज़रत अली अलैहिस्सलाम मुसलसल रुकू, सजूद, दुआ और तज़र्रा की हालत में रहे। इमाम अली अलैहिस्सलाम सारी रात बेदार रहे और बिला वक्फ़ा इबादत में मशगूल रहे। उस रात थोड़ी थोड़ी देर के बाद हिजरे से बाहर तशरीफ़ ले जाते और नैलगों आसमान की तरफ निगाह करते हुए फरमाते, खुदा की कसम, ये वही रात है जिसका मेरे महबूब ने मुझे वादा दिया है। खुदा की कसम, मैं हरगज़ झूठ नहीं कह रहा और मैंने रसूल खुदा से झूठ नहीं सुना है। ये वही रात है जिसमें मुझे शहादत का वादा दिया गया है। उस रात सूरह यासीन की आखिर तिलावत फरमाई और उसी दौरान कुछ देर के लिए आँख लग गई। अचानक नींद से बेदार हुए और फरमाया, खुदाया, अपनी लका के वक्त हमें बरकत अता फरमा। बाकसरत ये ज़िक्र फरमाते रहे, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। आगे चलकर आप अलैहिस्सलाम की दुख्तर नेक अख्तर फरमाती हैं कि उस रात बाबा अपने बच्चों से फरमाने लगे, अजीज़ो, आज की रात मैंने एक ख्वाब देखा है, मैं चाहता हूँ कि तुम्हारे लिए बयान करूँ। फिर फरमाने लगे, पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखा है कि मुझसे फरमा रहे थे, अबुल हसन, जल्द हमारे मेहमान बनने वाले हो। ये भी फरमाया, शक्की तरीन शख्स आप अलैहिस्सलाम की तरफ आएगा और आप अलैहिस्सलाम के मुहासन शरीफ को सर के खून से खजाब करेगा। खुदा की कसम, मैं आपके दीदार का मुश्ताक हूँ और आप शहरुल्लाह के तीसरे अशरे में हमारे मेहमान बनेंगे। तशरीफ़ ले आएँ, जो कुछ हमारे पास है वो आपके लिए बेहतर और मानदगार तर है। जब अहले खाना ने ये क़यामत की खबर सुनी
تو سب رونے لگے اور بلند آواز سے رونے لگے۔ حضرت علی علیہ السلام نے انہیں سکوت کرنے کا کہا۔ جب سب خاموش ہو گئے تو انہیں امر بالمعروف اور نہی عن المنکر فرمایا۔ جیسے جیسے طلوع فجر کا وقت نزدیک ہو رہا تھا، اسی قدر امیر المومنین علیہ السلام کا اضطراب بڑھتا جا رہا تھا۔ آپ علیہ السلام کی یہ خاصیت، عظمت اور جلالت پروردگار کے لیے تھی، نہ موت اور روح کی بدن سے جدائی کے لیے۔ آیت میں منقول ہے کہ جب بھی نماز کا وقت داخل ہوتا تو امیر المومنین علیہ السلام کے رخسار کا رنگ تبدیل ہو جاتا تھا اور آپ علیہ السلام کا بدن لرزنے لگتا تھا۔ اسی وجہ سے ایک مرتبہ پھر ام کلثوم علیہ السلام نے حضرت علی علیہ السلام سے عرض کیا، آج کی رات آپ کی بیداری اور اضطراب کس لیے ہے؟ آپ علیہ السلام نے فرمایا، آج کی رات صبح کے وقت قتل کر دیا جاؤں گا۔ 19 کی رات اختتام پذیر ہو گئی۔ امام علی علیہ السلام آہستہ آہستہ مسجد میں نماز جماعت کی ادائیگی کے لیے آمادہ ہو گئے۔ گھر کے دروازے سے نکلتے وقت مرغابیوں نے راستہ روک لیا کہ امام علیہ السلام مسجد نہ جائیں۔ دروازے کی کنڈی کمر بند میں پھنس گئی، جس سے وہ کھل کر زمین پر جا گرا۔ امام علیہ السلام نے اپنا کمر بند باندھا اور مسجد کی طرف روانہ ہو گئے۔ مسجد کوفہ میں داخلے کے بعد تاریکی میں چند رکعات نماز ادا کی اور تعقیبات بجا لائے، پھر اذان دی اور مسجد میں سوئے ہوئے لوگوں کو بیدار کیا۔ پھر آہستہ آہستہ محراب کے نزدیک گئے اور حضور قلب کے ساتھ نماز میں مشغول ہو گئے۔ ابن ملجم بدبخت نے بھی اپنا خیانت آمیز منصوبہ تیار کر رکھا تھا کہ رکوع سے کھڑے ہونے کے بعد یا سجدہ سے سر اٹھاتے وقت آپ علیہ السلام پر حملہ کرے گا۔ اسی لیے نماز کے آغاز کے بعد امام علیہ السلام کے نزدیک واقع ستون کے پیچھے چھپ کر کھڑا ہو گیا تاکہ موقع پاتے ہی تاریخ بشریت کے سنگین ترین جرم کا ارتکاب کرے۔ جب امام علیہ السلام نے پہلے سجدے سے سر اٹھایا، اس ملعون نے زہر آلود تلوار سے آپ کے سر مبارک پر وار کر دیا۔ ظالم نے کہا تھا کہ یہ زہر 1000 دینار سے خریدا گیا تھا اور مہلک ترین زہر تھا۔ یہ تلوار اسی جگہ پر لگی کہ جہاں جنگ خندق میں عمر و عامری کا وار ہوا تھا۔ امام علیہ السلام کا سر مبارک شکافتہ ہو گیا اور خون سے سر اور چہرہ رنگین ہو گیا۔ امیر کمالات اور فضائل محراب میں منہ کے بل زمین پر آئے اور اس دوران آپ علیہ السلام کے کلامات یہ تھے، رب کعبہ کی قسم میں رستگار اور کامیاب ہو گیا۔ پھر فریاد بلند کی کہ رب کعبہ کی قسم، ابن ملجم نے مجھے قتل کیا ہے، اس ملعون نے، اس یہودی زادے نے مجھے قتل کیا ہے۔ اے لوگو، ابن ملجم بھاگنے نہ پائے۔ امام علیہ السلام نے اپنے قاتل کا نام اور علامت بتا کر یہ چاہا کہ کوئی بے گناہ قتل، زخمی یا گرفتار نہ ہو۔ ابن ملجم ملعون کی ضربت سے حضرت علی علیہ السلام کا سر اقدس، پیشانی اور مقام سجدہ تک شکافتہ ہو گیا تھا۔ پیغمبروں کی تاریخ میں اس وقت تک یہ واقعہ پیش نہ آیا تھا کہ کسی کی رحلت یا شہادت کے دن جبرائیل علیہ السلام نے آسمان سے ندا بلند کی ہو۔ تاہم یہ امام علیہ السلام کی عظمت تھی کہ جہالت و تعصب کی تلوار کے امام علی علیہ السلام کے سر اقدس پر پڑنے کے بعد فرشتہ وحی نے آپ علیہ السلام کی شہادت کی دردناک خبر کی ندا بلند کی۔ اس واقعے کی خبر تیز ہواؤں کی مانند کوفہ اور آس پاس کے علاقوں میں پھیل گئی اور مرد، عورتیں اور پیر و جوان تندرست و بیمار گھبرا کر اپنے گھروں سے نکلے اور آہ و بکا کرتے ہوئے خانہ علی علیہ السلام کے گرد جمع ہو گئے۔ دوسری طرف سے ملعون مرادی جو بھاگنے کی کوشش میں تھا، لوگوں کے ہاتھوں گرفتار ہو گیا۔ خوف کے مارے اس کی سرخ آنکھیں گویا حلقوں سے باہر نکل رہی تھیں۔ اسے مسجد میں پیش کیا گیا۔ امام علی علیہ السلام نے جب اپنی آنکھیں کھولیں تو ابن ملجم کو دیکھا کہ اس کے ہاتھ بندھے ہوئے تھے اور شمشیر اس کی گردن پر آمادہ تھی۔ آپ علیہ السلام نے نحیف آواز سے اور مہربانی سے فرمایا، اے مرد، تو نے بہت بڑا گناہ کیا ہے، تو نے ایک بہت گناؤنا عمل انجام دیا ہے۔ کیا میں تمہارے لیے برا امام تھا کہ مجھے تم نے یہ بدلہ دیا ہے؟ کیا میں
تمہارے ساتھ مہربان نہ تھا اور تمہیں دوسروں پر ترجیح نہ دیتا تھا؟ اور کیا تیرے اوپر احسان نہیں کرتا تھا؟ کیا لوگ نہیں کہتے تھے کہ تمہیں قتل کر دوں؟ مگر میں نے تمہیں کچھ نہیں کہا اور تمہیں آزاد رہنے دیا، حالانکہ میں جانتا تھا کہ تم ضرور مجھے قتل کرو گے، مگر میں نے یہ چاہا کہ حجت خدا تجھ پر تمام ہو جائے اور خدا تجھ سے میرا انتقام لے اور خدا کی بارگاہ میں تجھ پر غالب ہو جاؤں۔ میں چاہتا تھا کہ شاید اپنی گمراہی سے پلٹ آؤ گے، مگر تجھ پر شقاوت کا غلبہ ہوا اور تو نے مجھے قتل کر ڈالا۔ پھر امام علیہ السلام نے اپنے فرزند کی طرف رخ کر کے اس ملعون کے حق میں سفارش فرمائی، اے میرے بیٹے، اپنے اسیر کے ساتھ مہربانی سے پیش آؤ اور اس کے ساتھ نیکی، شفقت اور رحم دلی سے سلوک کرو۔ اگر میں دنیا سے چلا گیا تو اس کا قصاص کرو اور اسے ایک ضربت سے قتل کرو، اسے آگ میں نہ جلاؤ اور اس کے اعضاء مت کاٹو۔ اس ملعون نے حجت خدا کے حق میں ماہ خدا کی حرمت کا پاس نہ کیا، اور جب حضرت علی علیہ السلام مشغول عبادت تھے تو اس دوران آپ علیہ السلام کا خون بہایا۔ آسمانوں اور ملکوت اعلیٰ کے فرشتوں نے آپ علیہ السلام کا خون کا گریہ کیا، اور فرشتہ وحی نے حزن و ملال کے ساتھ یہ ندا بلند کی، ہدایت کے ارکان منہدم ہو گئے۔ لوگوں کو خبر ہو چکی تھی کہ اب ہادی ان کے درمیان موجود نہیں ہے۔